السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جي ساس دي بيت الحمد لله بيتر آمين. جزاكم الله خير. جی یہ بتائیں گے آپ کہاں سے پڑھنا ہے انشاءاللہ؟ صحیح ہے جی الحمدللہ بہتر ہے اب اللہ کا شکر ہے. الدرس الثالث والعشرون مکمل ہو چکا تھا. ٹھیک ہے الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد. یہ 23 سبق کے اب تمرین کی طرف آتے ہیں. کتاب بھی شیئر کر دیں. تو یہ اس درس کی جو پہلی تمرین ہے وہ دراصل سبق کے ہی متعلق سوالات ہیں، جس میں سے پہلا سوال ہے کم مدرسا جدیدا جاء. جی پورا جملہ کس طرح بنے گا؟ ٹھیک ہے کم مدرسن جدیدن جاء. اس کا جواب آپ نے دیا جاء خمسۃ مدرسین جدودین. یہ جواب بھی صحیح ہے لیکن بہتر جواب یہ ہے کہ ہم اس کا یہ دیں خمسۃ مدرسین جدودین جاؤ، کیونکہ سوال جو ہے وہ اس کی نوعیت اس بارے میں ہے کہ سوال یہ پوچھا جا رہا ہے کتنے نئے مدرس آئے ہیں. تو اب جواب میں آپ جواب کا آغاز اس سے کریں گے جس کے بارے میں سوال ہے کہ 15 یہ کتنے پانچ ہے نا خمسا جی پانچ. تو جواب کیا دیں گے کہ پانچ مدرس آئے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ وہ ایک عام اسلوب میں کہیں کہ پانچ نئے مدرس آئے ہیں، اس کے بجائے آپ جواب میں اسی پر ترکیز کریں گے جس کا سوال ہے. ٹھیک ہے خمسۃ مدرسین جاؤ یا خمسۃ مدرسین جدودین جاؤ. اور اس صورت میں جاء واحد نہیں رہے گا بلکہ جمع کر دیں گے، کیونکہ یہاں پر جو فاعل ہے وہ اب ضمیر کی صورت میں ہے. تو فاعل جب ضمیر کی صورت میں ہو تو اس وقت وہ اپنے مرجع کے مطابق ہی آئے گا، یعنی اگر مرجع تثنیہ ہے تو تثنیہ، مرجع جمع ہے تو جمع. سبق میں آپ نے پڑھا جاء کیونکہ وہاں پر فاعل اسم ظاہر تھا، تو فاعل جب اسم ظاہر ہو تب تو واحد ہی آتا ہے، لیکن جب ضمیر کی صورت میں ہو تب اپنے مرجع کے مطابق آتا ہے. تو اب ہم کہیں گے خمسۃ مدرسین جدودین جاؤ. واضح؟
जी दूसरा सवाल है, ख्वातीन में से कोई बताएं, कम तालिबन वजदल मुदर्रिसु फिल फसली। जी खमसतन व इशरीन तालिबन वजदत। सही है, वजदत फिल फसली। नहीं, फाइल वाहिद है ना, अल मुदर्रिस फाइल तो वाहिद है। खमसतन व इशरीन तालिबन वजद फिल फसली अय वजद अल मुदर्रिसु। ये क्या लिखा हुआ है, टीचर को कितने स्टूडेंट्स मिले टर्म में, क्या मतलब? नहीं, ट्रांसलेशन सही नहीं है। कम तालिबन वजदल मुदर्रिसु फिल फसली, कितने तालिब इल्म मुदर्रिस ने पाए क्लास में, ये ट्रांसलेशन होगी। कितने तालिबे इल्म मुदर्रिस ने पाए फिल फसली क्लास में। तो जवाब क्या होगा जी, जवाब क्या बनेगा? हम सचों आयशरीन तालिबन वजद अल मुदर्रिसु फिल फसली। शहबुल्की नासिर आपके भाई है? नहीं, भाई नहीं है, वैसे इस्लामी भाई है जी। अगला सवाल है, लिमन अल किताबु किससुन नबीयीना। जी लिमन अल किताबु किससुन नबीयीन, किससुन नबीयीन किताब किसकी है? तो जवाब होगा, हुआ लिफ़ज़ीलत शेख अबुल हसन अन्नदवी। ऑनलाइन से सवाल पूछते हैं, हाथ खड़े करें। जी आप बताएं, कम सफ़हतन फीही। फीही तिसऊना सफ़हतन। अहसन, फीही तिसऊना सफ़हतन, ठीक है। बस ऑनलाइन में और कोई जवाब देना चाहेगा तो हाथ खड़ा कर दे। जी आप बताएं, कम सफहतन क़रअत तुल्लाबु। क़रअत तुल्लाबु 53 सफहा, ठीक है। या इस तरह भी जवाब दे सकते हैं, 53 सफहतन क़रऊ। वजदा होगा या वजदत, कहां पर? ये वजद अल मुदर्रिस में वजदा ही होगा क्योंकि अल मुदर्रिस मुजक्कर है। बिकम इश्तरल मुदर्रिसुल हकीबता, आप जवाब दें इसका। اشترت بخمس دينار بخمسة دينار بكم اشترت بخمسة دينار بخمسة بخمسة دينار نہیں سبق کے متعلق جو جواب بنے گا وہ کیا ہوگا कहा था ना, माँ अजमला हकीबत का, या उस्तादु बिकमिश तरई तहा,
तो उन्होंने जवाब दिया था इश्तरई तुहा बिसमानीन रियालन, तो जवाब क्या होगा? इश्तरत बिसमानीन रियालन, बिसमानीन रियालन इश्तरा। अगली जो तमरीन है वो है जी, वो आगे आ रहा है तमरीन में। जी नए सबक में के अदनान जो बोलता हुआ ली फजीलत शेखी अबी अल हसन नदवी जी, सर इसकी तरकीब समझ नहीं आ रही, इसकी तरकीब समझा दे। तरकीब जी, तरकीब ऐसे हमारे अभी फिलहाल सिलेबस में तो नहीं है, वो अगले जो क्या कहते हैं जो अगला हमारी भी किताब शुरू होनी है उसमें होगी इंशाल्लाह। वैसे अगर इख्तिसार से अगर कहें तो ये होगा कि हुआ मुब्तदा होगा, हुआ मुब्तदा होगा ली फदीलत शेख, लाम हर्फ जर है शुरू में, फदीलत शेख ये मुदाफ मुदाफ इलैह मिलकर ये पहले मौसूफ बनेगा आगे, सही है मौसूफ, फिर अबिल हसन ये फिर मुदाफ मुदाफ इलैह, और ये मुदाफ मुदाफ इलैह मिलकर अन्नदवी के लिए मौसूफ बनेगा, सही है। तो हम ये कहेंगे कि अबिल हसन अन्नदवी मौसूफ सिफत मिलकर ये फजीलत शेख के लिए सिफत बनेगा, और फजीलत शेख मौसूफ अपनी सिफत से मिलकर अब लाम हरफ जर का मजरूर, फिर जार मजरूर मिलकर मुतालिक होंगे इस्तकर्रा के या काइनोन या किसी भी फेल या शुबह फेल महजूफ के, और फिर वो खबर बन जाएगा हुआ मुब्तदा की। ये क्या है यानी हालत जर में, हालत जर में इसलिए है क्योंकि उसका जो मौसूफ है वो हालत जर में है, सिफत बना रहे हैं ना हम इसको, और ये अभी जो आता है अगर अलम के बाद आए तो इसको हम सिफत ही बनाते हैं क्योंकि ये उसकी सिफत बन रहा होता है, यानी फजीलत शेख वो फजीलत शेख जो अबुल हसन नदवी हैं। या इसको हम बदल भी बना सकते हैं, दोनों सूरतों में ये हालत जर में और दोनों सूरतों में ताबे होगा, चाहे आप इसको बदल बना लें, बदल बनाना भी वैसे मुनासिब है क्योंकि बदल में यही होता है कि वो अन्नदवी निस्बत है, और जो अलम के बाद जो निस्बत आती है वो भी सिफत बनती है अलम की, यानी अबिल हसन जो है ये मौसूफ होगा और अन्नदवी उसकी सिफत होगी। जैसे नाम के बाद कोई भी निस्बत आ जाए मक्की युन मदनी युन, वो हमेशा उस नाम के लिए सिफत बनती है। अब इस पे सवालों पे आ जाते हैं अगले वाले, ये बल्कि इकरा अमसिलतल आतियता लिजमा मुज़क्कर सालिमी, इस तमरीन में वो जमा मुज़क्कर सालिम की उन्होंने इबारतें दी हुई हैं उस पर हमने गौर करना है, और यहाँ पर ये तकरीबन सारी ही जो इबारतें हैं वो जमा मुज़क्कर सालिम की रफी हालत में है, वाओ, सही है वाओ में है, क्योंकि अल मुदर्रिसूना फिल फुसूली यहाँ पे कौन सी हालत है, रफा है, रफी हालत क्यों है क्योंकि मुब्तदा है, उससे पहले कोई आमिल नहीं है, फाइल नहीं होगा मुब्तदा होगा क्योंकि उससे पहले कोई आमिल नहीं है और उसी से इब्तिदा कर रहे हैं और उसी के बारे में खबर दे रहे हैं, तो इसलिए मुब्तदा होगा, रफा में है। अल मुदर्रिसूना फिल फुसूली, अइन अल मुहंदिसूना, मुब्तदा मुअख्खर है,
ठीक है, इसका क्या उसूल है? आईना जो है, आईना ये एक तो ज़र्फ के तौर पे आता है और दूसरा ये हमेशा इस्तिफ़ाम के लिए होता है, आईना। तो हरूफ इस्तिफ़ाम में भी जो तरकीब होती है वो मुब्तदा खबर वाली ही होती है, लेकिन फर्क ये है, फर्क ये है कि मुब्तदा खबर में जैसे जो ऊपर वाली आपने अल-मुदर्रिसूना फिल फुसूल में भी आपने मुब्तदा बनाया था और यहाँ पे भी मुब्तदा खबर वाली है, इन दोनों में फर्क ये है कि अल-मुदर्रिसूना फिल फुसूली ये जो जुमला है, ये जुमला कौन सा है? ये जुमला इस्मिया खबरिया, खबर दी जा रही है यहाँ पे, सही है कि मुदर्रिसीन फिल फुसूली क्लासों में है, क्लासेस में है, यहाँ पे खबर दी जा रही है। लेकिन अइनल मुहंदिसूना सवाल, यहाँ पे खबर नहीं दी जा रही, तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम जुमला इंशाइया कहते हैं। हैं दोनों मुब्तदा खबर, लेकिन अल मुदर्रिसूना फिल फुसली खबरिया है और अइनल मुहंदिसूना इंशाइया है, क्योंकि सवाल है और सवाल में खबर नहीं होती। कहाँ हैं इंजीनियर्स? खबर तो नहीं दी जा रही ना। खबर में क्या होता है कि आप सामने वाले को सच्चा या झूठा कह सकें, तो अइनल मुहंदिसूना में ये वाली बात आती नहीं है। इंशा की हमने आपको शायद पहले बताया था कितनी किस्में होती हैं, 10 सूरतें होती हैं जुमला इंशाइया की। कौन कौन सी? कोई दो तीन याद हो तो बता दें। एक तो इस्तिफाम हो गया, अमर और तरज्जी, ताज्जुब, ठीक है। अमर के साथ एक और भी मिला दें, नहीं, ताज्जुब, पांच हो गई। अमर, नहीं, इस्तिफाम, तमन्नी, तरज्जी, उकूद, निदा, अर्ज, कसम, ताज्जुब, ये 10 बनती हैं। उकूद अदद मादूद, बल्कि नहीं, ये वाला उकूद वो है जो खरीदो फरोख में कहा जाता है, बेअतु इश्तरईतु या निकाह में कहा जाता है, कबिल तु, सही है, मैंने, तो ये सारी चीजें वो होती हैं जो उकूद से मुतालिक होती हैं और इसमें भी खबर वाली बात नहीं होती। उसलूब खबर वाला ही है, कबिल तु, मैंने कबूल कर लिया, या बेअतु, मैंने खरीद लिया, लेकिन मुराद इससे खबर देना नहीं होता, बल्कि जैसे ही आपने कहा ना कि बेअतु या इश्तरईतु या निकाह में आपने कहा कबिल तु, तो वहीं पर ही मामला पूरा हो जाएगा, आप वहां पर खबर नहीं दे रहे। जी हाँ, इंशाइया का माना, इंशाइया का माना है खबर की जिद, खबर में खबर दी जा रही होती है सामने वाले को और इंशाइया में खबर नहीं दी जा रही होती, बल्कि एक जुमले को बनाया जाता है, पैदा किया जाता है और सिर्फ उसका मकसद या तो सवाल करना होता है या हुक्म देना होता है या जो ये 10 सूरतें बनती हैं इनमें से कोई चीज होती है। जी, या असफी, हाँ, ये तो निदा है ना, निदा भी खुद उसकी किस्म है, जैसे या जईदू कोई कहे तो वहां पे भी खबर नहीं होती बल्कि वो भी इंशा है। जी, हा उलाई तुल्लाबुन मुज्तहिदूना, क्या मतलब है इसका? ये सारे तुल्लाब मेहनती हैं, तमाम इस्तिफामी सेंटेंसेस इंशा होते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, क्योंकि आप वहां पे खबर नहीं दे रहे होते, तो जिस भी जुमले में आपका मकसद खबर देना नहीं होता वो सब इंशा हो गए। अमर में भी खबर नहीं देना होता मकसद, नहीं में भी खबर देना मकसद नहीं होता, इस्तिफाम में भी नहीं होता। इसी तरह कुछ तमन्ना करे, ठीक है, आरजू, लई तशबाब या उदू, काश जवानी लौट आए, तमन्ना है, खबर नहीं दे रहा, ठीक है। तरज्जी में भी इसी तरह,
ترجیح ہوتی ہے کہ آپ کہیں کہ امید ایسا ہو, وہ کہے کہ لَعَلَّ حَمْرًا حَاضِرٌ, امید ہے کہ امر حاضر ہے, شاید کہ امر حاضر ہے, تو یہاں پہ بھی خبر دینا نہیں ہوتا. عرض یعنی تمنی ترجی, عقود, عقود کا آپ کو بتا دیا, ندا یعنی آپ پکاریں کسی کو, تو اس میں بھی خبر دینا مقصد نہیں ہوتا, یا زیدو, اے زید, خبر نہیں دی جا رہی, تو یہ بھی انشاء ہے. عرض کہ آپ کسی کو کوئی کام اس کے سامنے پیش کریں, عرض ہوتا ہے, ہم اردو میں بھی کہتے ہیں, تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, جیسے اس کی مثال ہے کہ الا تأتینا فتصیب خیرن, کہ آپ ہمارے پاس کیوں نہیں آتے تاکہ آپ کو ہم آپ کی بڑی مہمان نوازی کریں, ٹھیک ہے, اور آپ کو بڑے ہم خیر والی چیزیں پہنچائیں, تو یہ کیا ہے, یہ عرض ہے, صحیح ہے. اور عرض کے ہی تحت جو ہے وہ جیسے دعائیں وغیرہ ہوتی ہیں یہ سب آ جاتی ہیں. قسم میں بھی خبر نہیں ہوتا, جیسے واللہ, یہاں تک صرف واللہ, آگے جو جملہ ہے وہاں اس کی بات نہیں ہو رہی, خالی قسم کی, واللہ یہاں پہ بھی خبر نہیں ہے, تو قسم بھی انشاء ہے. اور کیا ہے, تعجب, ما احسن ھذا, یہ اس نے آپ کے سبق میں بھی گزرا ہے, گزرا ہے نا, اس نے حقیبہ کی تعریف کی تھی, ما اجمل حقیبتہ, کا کتنا ہی خوبصورت ہے, تو یہ تعجب ہے, یہاں پہ بھی خبر نہیں ہوتی. تو بہرحال اس کا انشاءاللہ پھر بیان آگے امید ہے کہ آ جائے گا اگلی جو ہماری کتاب ہوگی. ہاؤلاء طلاب مجتہدون, یہاں پہ اب غور کرنے والی بات یہ ہے کہ مجتہدون یہ رفی حالت میں, اور رفی حالت میں کیوں ہے, جی ہاؤلاء کی خبر, صفت, کچھ صفت بھی کہہ رہے ہیں کچھ خبر بھی کہہ رہے ہیں, جواب دونوں کی صحیح ہے, لیکن ہم اس طرح کہیں گے کہ طلاب موصوف ہوگا, مجتہدون صفت ہوگا, موصوف صفت مل کر یہ خبر بن جائے گا ہاؤلاء کی. اچھا ہاؤلاء اسم اشارہ ہے نا, اسم اشارہ کے بعد والے اسم کو دیکھیں گے, اگر وہ معرفہ ہوگا تو وہ اسم اشارہ کے لیے صفت بنے گا, اور اگر وہ نکرہ ہوگا تو اسم اشارہ کو مبتدا بنائیں گے, اور جو اگلا جو اسم آ رہا ہے اس کو خبر بنا دیں گے. جیسے مثال کے طور پہ ہؤلاء طلاب مجتہدون, یہ اسم اشارہ ہے, اسم اشارہ کے بعد والے اسم کو دیکھیں, یہاں پہ اسم اشارہ کے بعد والا اسم معرفہ ہے یا نکرہ ہے, نکرہ ہے, تو نکرہ ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ اسم اشارہ کو ہم بنائیں گے مبتدا, اور بعد والا جو اسم ہوگا اس کو آپ خبر بنا دیں گے, یعنی طلاب موصوف, مجتہدون صفت, اور موصوف صفت مل کر یہ کیا بن جائیں گے, خبر. تو جب بھی اسم اشارہ کے بعد نکرہ آ جائے تو آپ وہاں پہ مبتدا خبر والی ترکیب کریں گے, اور جب اسم اشارہ کے بعد معرفہ آئے, جیسے آپ کی اسی تمرین کے سب سے آخر میں ہے, کیا ہے, ہؤلاء الطلاب هنود, هؤلاء الطلاب هنود, صحیح ہے, هؤلاء اسم اشارہ ہو گیا, اسم اشارہ کے بعد معرفہ ہے یا نکرہ ہے, معرفہ ہے, تو جب اسم اشارہ کے بعد معرفہ آئے تو معرفہ اسم اشارہ کے لیے کیا بنے گا, صفت, یعنی ہؤلاء موصوف اور الطلاب صفت, یہ جو ہم اس کو کہتے ہیں نا اسم اشارہ اور مشار الیہ,
یہ اشارہ اور مشار الیہ صرف اس کے اس کو سمجھنے کے لیے نام دیا جاتا ہے. ترکیب کرتے ہوئے ہم یہ نہیں کہتے بلکہ ہم اس کو یا تو ترکیب کرتے ہوئے اس کو موصوف صفت بنائیں گے یا جیسے یہاں پر ہوا تھا کہ ہم نے اس کو مبتدا خبر بنایا تھا. تو اسی طرح ہا اولائی یہاں پر موصوف ہوگا اور الطلاب اس کی صفت ہوگا, پھر موصوف صفت مل کر کیا بن جائیں گے. یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ موصوف صفت ہمیشہ جملے کا جز بنتے ہیں, کبھی بھی مکمل جملہ نہیں ہوتے. تو اب یہ کیا بن جائے گا, مبتدا. دونوں میں فرق سمجھ رہے ہیں؟ وہاں پہ ہا اولائی اکیلا مبتدا تھا اور آگے خبر تھی, صحیح ہے, کیونکہ اسم اشارہ کے بعد جو اگلا اسم تھا وہ نکرہ تھا. یہاں پہ اسم اشارہ کے بعد والا اسم معرفہ ہے, تو جب اسم اشارہ کے بعد والا اسم معرفہ ہو تو وہ اسم اشارہ کے لیے صفت بنتا ہے. جب صفت بنا تو معنی ایک ہی حکم میں, اب ہا اولائی الطلاب ایک ہی حکم میں کیونکہ موصوف صفت ہیں تو مبتدا بن جائیں گے. اور ہنودن یہ کیا بنے گا, خبر. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ ٹھیک ہے, ترجمے میں بھی آپ دیکھ لیں, ترجمے میں بھی دونوں جگہ فرق ہوگا. ہا اولائی طلاب اس کو بھی چھوڑ دیں, اس سے اگلے والے کو ہا اولائی طلاب اور ہا اولائی طلاب ان دونوں میں, ان دونوں کے ترجمے کے ہاں پہ یہ مبتدا خبر ہے تو ترجمہ کیا ہوگا, یہ طلبہ محنتی ہیں, یہ ہیں یعنی محنتی تو ہم اس لیے کہہ رہے ہیں نا کیونکہ وہ اس کی صفت تھی طلاب ان کی. اگر خالی ہا اولائی طلاب ہوتا تب کیا معنی ہوتا, یہ طلبہ ہیں. مبتدا خبر والی پوری پورا ترکیب ہو گئی, مبتدا خبر میں جملہ مکمل ہوتا ہے, یہ طلبہ ہیں, صحیح ہے. ہؤلاء الطلاب یہاں پہ کیا ترجمہ ہوگا, یہ طلبہ, بس موصوف صفت یہ طلبہ. خبر کیا ہے وہ یہاں پہ یعنی یہاں تک, صرف یہاں تک اگر رہیں تو یہاں تک آپ کو خبر نہیں ملی ان کے بارے میں, کیونکہ یہ موصوف صفت ہے اور موصوف صفت ایک ہی جز ہوتے ہیں, ایک ہی حکم میں ہوتے ہیں. خبر کب بنے گی, جب آپ ان کے بارے میں کوئی خبر دیں گے کہ جی یہ طلبہ ہنود ہیں, ٹھیک ہے, تب آپ کے بارے میں خبر آ گئی کہ یہ طلبہ ہندی ہیں, صحیح ہے, اور یہاں پہ یہ طلبہ محنتی ہیں. واضح ہے بات؟ آن لائن میں سے سمجھ آ گیا سب کو؟ ہم غائبون منذ اسبوعین, سوال پوچھا گیا کہ احمد عباس اور یاسر کہاں پر ہیں. جی سوال پوچھا گیا کہ احمد عباس اور یاسر کہاں پر ہیں, تو جواب کیا دیا گیا, ہم غائبون وہ غیر حاضر ہیں. منذ اسبوعین کیا مطلب, دو ہفتوں سے. جی اسبوعین یہ کیا ہے اور یہ اعراب میں کیا بنے گا, مضاف الیہ, جی
نہیں خبر نہیں. مجرور کیوں؟ تو منذ کیا ہے؟ منذ حرف جر ہے. منذ حرف جر ہے. تو اگر آپ کو حروف جر یاد ہوتے تو اتنا سوچنے کی ضرورت نہ پڑتی. تو منذ حرف جر ہے اور اسبوعینی یہ اس کا مجرور ہے. ہم غائبون وہ غائب ہیں. منذ اسبوعینی دو ہفتوں سے. یہاں پہ بھی وہی بات ہے جو ہم نے ابھی آپ کو بتائی ہے. ہم ویسے ضمیر ہے, ضمیر ہے نا ہم, اور یہی جو قاعدہ ہے یہی قاعدہ ضمیر کے بارے میں بھی ہے. جو آپ کو ہم نے اسم اشارہ کے بارے میں بتایا ہے یہی قاعدہ ضمیر کے بارے میں بھی ہے. مثال کے طور پہ ایک جگہ کہا جائے جی سوال میں لام جی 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 جواب میں انہوں نے ضمیر استعمال کیا ہے. ضمیر خود معرفہ کی قسم ہے جی, ضمیر خود معرفہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو ہم غائبون وہ غائب ہیں منذ اسبوعینی دو ہفتوں سے. یہاں پر بھی وہی بات ہے کہ غائبون یہ خبر ہے ہم مبتدا کی. منذ اسبوعینی یہ جار مجرور مل کر متعلق ہوں گے اور یہ پورا جملہ مل کر غائبون منذ اسبوعینی یہ پورا جملہ خبر ہو جائے گا ہم مبتدا کی. پانچواں جملہ یعبد المسلمون اللہ کیا معنی ہے؟ عبادت کرتے ہیں مسلمان اللہ تعالی کی. یہاں پہ المسلمون رفع میں کیوں ہے؟ کیونکہ وہ فاعل ہے. کس کا؟ یعبدو فعل کا. بازے بالکل یعبدو فعل ہے, المسلمون فاعل ہے اور لفظ اللہ مفعول ہے. باقی یہ بات وہی جو بار بار آ چکی ہے کہ فاعل جمع ہے فعل واحد ہے, اور یہ اس لیے کیونکہ فاعل اسم ظاہر ہے. تو فاعل جب ظاہر ہوگا تو فعل واحد ہی رہے گا. ہؤلاء الطلاب هنود واولئك باکستانیون جی, یہ طلبہ ہندی ہیں اور وہ پاکستانی ہیں. یہ بھی وہی بات ہے کہ ہؤلاء الطلاب جو ہم نے ابھی حل کیا ہے کہ ہؤلاء الطلاب موصوف صفت مل کر مبتدا ہوگا. هنود اس کی خبر. یہ طلبا موصوف صفت. هنود ہندی ہیں. وَأُولَئِكَ پَاکِسْتَانِيُونَ. وَأُولَئِكَ پَاکِسْتَانِيُونَ میں بھی وہی ہے کہ اولائکا مبتدا ہوگا اور پاکستانیونا خبر ہوگی, اور وہ پاکستانی ہیں. اللہ کا اچھا ایک بات تو یہ کہ لفظ اللہ کہا جائے. جب بھی آپ اعراب میں یا ترکیب میں حل کر رہے ہوں تو وہاں پہ جب اللہ تعالی کا نام آ جائے تو کہا جانا چاہیے لفظ اللہ یا لفظ جلالہ. اسی طرح کہا جائے گا. اس طرح نہیں کہا جائے گا کہ اللہ فاعل اللہ مفعول یا اللہ مجرور. اس طرح کہنا درست نہیں ہوگا. لفظ اللہ کہا جائے گا. تو لفظ اللہ کے بارے میں ہم نے بتایا تھا کہ یہ مفعول ہے. یعبدو فعل ہے, المسلمون فاعل ہے اور لفظ اللہ مفعول ہے. کون کہیں گے؟ اسی طرح کہیں گے جی. اچھا اگر صحیح ہے اب سمجھا میں. اگر یعنی خواتین کہہ رہی ہیں کہ نحنو ہم پاکستانی ہیں تو اس وقت جمع مؤنث سالم ہوگا. پاکستانی یعنی تو جمع نہیں ہے تو تثنیہ ہے. جمع مؤنث سالم کیسے آتی ہے؟ الف تا سے جی.
ثانیاتن نیاتن اگلا سوال ہے اجمع الاسماء الاتیہ جمع مذکر سالما جمع مذکر سالم بنانی ہے ان اسماء کی مدرس مہندس مسلم کافر غائب مجتہد مؤمن صالح صالحون یہ رفع میں تھا نصب اور جر کس طرح آئے گا مدرسینا مہندسینا مسلمینا ٹھیک ہے اسی طرح کافر کی دو جمع آتی ہیں جی ہاں کافر کی دو اسی طرح بہت سے اسماء ہوتے ہیں کہ ان کی دو دو جمع آتی ہیں کسی کسی کی تین بھی آتی ہیں جمع کی آواز نہیں آئی اچھا مدرسن کی جمع مدرسون یعنی اس ہر نام کے آخر میں آپ واؤ نون لگا دیں گے تو اس کی جمع مذکر سالم بن جائے گی رفی حالت اور اگر یا نون لگائیں گے تو نسبی اور جری حالت بنے گی آگے اس کی پریکٹس بھی آ رہی ہے کہ کہاں پہ آپ نے رفی اور کہاں پہ نسبی جری لگانی ہے تو وہاں پہ انشاءاللہ مزید واضح ہو جائے گا اگلی تمرین ہے اقرا ما یلی یہ عقود ہیں یہ لکھا ہوا انہوں نے سب سے نیچے ہادہ عقود کہ یہ عقود ہیں اور عقود کا مطلب یہ ہوتا ہے عقد عقد کی جمع اور عقود جو ہیں وہ ان کو کہا جاتا ہے یعنی عدد معدود کو ایک معنی عقد کا جو ہے وہ عدد معدود بھی آتا ہے ویسے عقد کا معنی ہوتا ہے معاملہ معاملہ کوئی بھی معاملہ ہو اس کو آپ طے کریں ایگریمنٹ کریں اس کا تو اس کو آپ عقد کہتے ہیں جیسے عقد نکاح جی یہاں پہ عقود سے مراد عدد معدود عدد معدود کو بھی عقود کہا جاتا ہے جی بندے وہ ہوتے ہیں جی جی سب اقرا ما یلی جی اچھا یہاں پہ اب غور کرنے والی بات یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھا عشرون طالباً ثلاثون طالباً اربعون طالباً خمسون طالباً اور مؤنث میں عشرون طالبتاً ثلاثون طالبتاً اربعون طالبتاً خمسون طالبتاً غور کرنے والی بات یہ ہے کہ جب بھی یعنی یہ عشرون اور واخوات ان کو کہا جاتا ہے عشرون واخواتها کہ عشرون اور ان کے جو اخوات ہیں جو اس کے ساتھی ہیں ان کی جو تمیز ہوگی تمیز کا معنی معدود صحیح ہے معدود کا مطلب کہ جو آپ شمار کرنے کے لیے جو آپ لفظ لائے ہیں عشرون ثلاثون ایک تو عدد ہو گیا یہ ہو گیا کہ آپ اس شمار کر رہے ہیں اس لفظ کے ذریعے اور جس چیز کو شمار کر رہے ہیں وہ معدود کہلاتی ہے یا اس کو آپ تمیز بھی کہتے ہیں تو ان عشرون و اخواتها کی جو تمیز ہے یا جو معدود ہے وہ کیا ہوگا وہ واحد ہوگا اور منصوب ہوگا تو یہ اسی کے ساتھ ساتھ نکرہ ہوگا اچھا نکرہ ہونا تو ہر تمیز کے ساتھ خاص ہے اس میں آپ کسی بھی تمیز میں فرق نہیں رکھتے نکرہ ہونا تو ہر تمیز کے ساتھ خاص ہی ہے جی جی سمجھا نہیں میں یہ اچھا یعنی صرف عشرہ دس دس کے لیے بھی طالباً ہوگا جی اس کا ایک خاص قاعدہ ہے نا عقود کا جو عدد معدود ہوتے ہیں ان کا ایک خاص قاعدہ ہوتا ہے اور وہ قاعدہ یہ ہوتا ہے کہ مثال کے طور پہ تین سے شروع ہوتے ہیں یہ صحیح ہے ایک اور دو کے لیے تو عدد معدود اس لیے نہیں آتے کیونکہ آپ اس چیز کو استعمال ہی تثنیہ بنا کر کرتے ہیں صحیح ہے جیسے آپ نے یعنی ایک اور دو کو آپ یہ تو نہیں کہیں گے نا کہ مثال کے طور پہ یہ ایک قلم ہے صحیح ہے اس کو آپ نے
کہنا ہے ایک قلم تو آپ کیا کہہ دیں گے قلم واحد موصوف صفت بنا کے صحیح ہے اور اگر آپ نے دو کہنے ہیں تو آپ کیا کہیں گے قلمانی یا قلمینی مزید اس کی وضاحت کرنی ہے تو آپ اسی کے مطابق یعنی اس کی صفت لیں گے کہ قلمانی حازانی ٹھیک ہے یا قلمینی حازینی یہ کہہ دیں گے تو یہاں پہ تو ضرورت نہیں پڑتی عدد معدود کی عدد معدود کی ضرورت پڑتی ہے تین سے اوپر تین سے اوپر سے لے کے کہ آپ نے ثلاثہ کہا ہے تو ثلاثہ کے بعد جو اب آپ کا معدود ہوگا جس کو آپ شمار کر رہے ہیں اس کی کیا حالت اور کیا کیفیت ہوگی تو وہاں پہ آپ کی ضرورت پڑتی ہے کہ آپ نے معدود کے بارے میں جاننا ہے اچھا تین سے لے کر کہاں تک دس تک تین سے لے کر دس تک جو معدود ہے وہ کیا ہوگا تین سے دس تک معدود یعنی جس کو آپ شمار کر رہے ہیں وہ کیا ہوگا جمع اور مجرور مثال کیا ہے مثال کے طور پہ ثلاثت رجال ٹھیک ہے اربعۃ اقلام تو یہاں پہ کیا ہے تین سے لے کر دس تک جو آپ کا معدود ہے جس کو آپ شمار کر رہے ہیں وہ جمع بھی ہوگا رجال جمع ہے یا واحد ہے جمع ہے اب آپ ثلاثت رجل نہیں کہیں گے ثلاثت رجل یہ نہیں کہیں گے بلکہ کیا کہیں گے ثلاثت رجال بہت کلیئر نہیں ہے کیا ابھی بھی ٹھیک ہے میرا خیال صحیح ہے تو تین سے لے کر دس تک جو معدود ہوگا وہ جمع ہوگا اور مجرور ہوگا ایک اور بات ہوتی ہے وہ ہوتی ہے مذکر مؤنث کے متعلق صحیح ہے مذکر مؤنث کے اعتبار سے کیا ہوگا تو مذکر مؤنث کے اعتبار سے کیا ہوگا ضد مذکر و مؤنث میں ضد کا مطلب کیا ہے کہ اگر اس کا معدود مذکر ہے تو عدد مؤنث ہوگا اور اگر اس کا معدود مؤنث ہے تو عدد مذکر ہوگا جیسے مثال کے طور پہ آپ یہاں پہ کہیں اربع ساعتن چار گھڑیاں اب ساعتن ساعتن ہے نا واحد اس کی مؤنث ہے ساعتن مؤنث ہے تو جب معدود مؤنث ہوگا تو عدد مذکر ہوگا یہ ہے کہ مذکر مؤنث میں اس ضد میں آئے گا یعنی معدود مذکر ہے تو عدد مؤنث معدود مؤنث ہے تو عدد مذکر صحیح ہے تو تین باتیں ہو گئی تین سے لے کر دس تک معدود کے حوالے سے جمع ہوگا مجرور ہوگا اور مذکر مؤنث میں مخالف ہوگا جی اس کے بعد دس سے اوپر جتنے بھی آتے ہیں اس میں ہم کیا کہیں گے معدود کے بارے میں جی دس سے اوپر کا مطلب یعنی گیارہ سے ٹھیک ہے
मादूद क्या होगा मुफरद और मंसूब मुफरद और मंसूब मिसाल के तौर पे कुरान में सबसे वाज़े मिसाल है इसकी अहद अशरा कौकबन ठीक है अहद अशरा कौकबन ये देख लें 11 सितारे कौकबन मुफरद है या जमा है मुफरद है वाहिद है और मंसूब है या कुछ और है मंसूब है तो माना तीन यानी जो 11 से लेकर जो हमारी गिनती शुरू होती है उसके बाद जो मादूद होगा वो मुफरद भी होगा और मंसूब भी होगा इसीलिए अब आपने अपनी किताबों में देखा कि इशरूना तालिबन अरबाउना तालिबन ये सब ये इसी कबील से हैं तो इशरून तालिबन सलासून तालिबन अरबाउन तालिबन खमसून तालिबन सितून तालिबतन या तालिबन सबून तालिबतन समानून तालिबतन तिसऊन तालिबतन इन सब में आपने ये देखा कि इन सब में जो मादूद आ रहा है वो मुफरद और मंसूब आ रहा है जी तो इसी तरह रहेगा वाहिदुन वईशरून तालिबन मुजक्कर मुअन्नस के लिहाज से हाँ ये एक अलग थोड़ी बात होगी कि मुजक्कर मुअन्नस के एतबार से क्या होगा तो उसमें सिर्फ जो समझने वाली बात है वो है 13 से क्या कहते हैं 19 तक सिर्फ 13 से 19 तक का मुजक्कर मुअन्नस का एतबार होगा उससे उसके बाद नहीं यानी जैसे मिसाल के तौर पे 13 से 19 तक का मतलब ये होगा कि 13 से 19 और इसी तरह जो भी इसी के अखवात हैं 23 से 29 33 से 39 43 से 49 ये सारे अखवात मुअन्नस के हवाले से एक कायदा पहला हिस्सा बिल्कुल जो उसका पहला हिस्सा होगा यानी मिसाल के तौर पे सलासता अशरा इस तरह है ना तो सलासता अशरा रजुलन जो पहला हिस्सा है वो अपने मादूद के मुखालिफ होगा मुजक्कर मुअन्नस में अगर मिसाल के तौर पे रजुलन है रजुलन मुजक्कर है तो अब यहां पे सलासा अशरा नहीं कहा जाएगा बल्कि सलासता अशरा रजुलन इस तरह कहा जाएगा ये आप लोगों ने कवायद पढ़े हुए हैं इसके हाँ ये क्योंकि इसमें हमने बहुत ज्यादा तफसील इसलिए जिक्र नहीं की क्योंकि आप लोगों की पढ़ी हुई बातें हैं हमारी रिवीजन हो रही थी बस तअम्मल मा यली ये तीन हालतें हैं अल मुदर्रिस की अल मरफू अल मंसूब और अल मजरूर दखल अल मुदर्रिसु यहां पे ये रफा में है क्योंकि फाइल बन रहा है सअल्तुल मुदर्रिसा यहां पे मफूल बन रहा है सअल्तु मैंने सवाल किया तो सअल्तु में फेल और फाइल दोनों हैं और अल मुदर्रिसा मफूल है कुल्तु लिल मुदर्रिसी हालत जर में है क्योंकि शुरू में हरफ जर आ रहा है अब आ जाए इस अल मुदर्रिस की जमा मुजक्कर सालिम की तरफ दखल अल मुदर्रिसूना हालत रफा में है अलामत क्या है वाओ सअल्तुल मुदर्रिसीना मफूल बन रहा है हालत नसब में है और अलामत या कुल्तु लिल मुदर्रिसीना लाम हरफ जर आ रहे शुरू में मजरूर है और अलामत हरफ ये जर की अलामत क्या है या दखल इश्रूना तालिबन जी रफा में है क्यों क्योंकि फाइल बन रहा है और तालिबन मंसूब क्यों है
صحیح ہے کیونکہ عشرونا کی تمیز ہے یا عشرونا کا معدود ہے اور ہم نے یہ پڑھا کہ گیارہ سے لے کر جو اوپر تک معدود ہوگا وہ مفرد اور منصوب ہوگا اسی لیے منصوب ہے دخل عشرون طالبا سألت عشرین یہاں پہ یا کیوں آ گیا کیونکہ مفعول بن رہا ہے حالت نصب میں ہے اور علامت یا ہے سألت عشرین طالبا قلت لعشرین طالبا یہاں پر حرف جر کی وجہ سے حالت جر میں ہے فائل اور مفعول کب بنے گا سر یہ سمجھ میں نہیں آتا دیکھیں معنی سے بات ساری سمجھ آتی ہے معنی سے صحیح ہے دخل المدرس داخل ہوا مدرس تو معنی یہاں پہ فعل اور فائل ہے سألت المدرس میں نے سوال کیا مدرس سے تو معنی میں نے سوال کیا تو فعل فائل آ گئے فعل آ گیا سوال کیا میں نے فائل آ چکا اور المدرسہ ظاہر سی بات ہے وہ اس کا مفعول بنے گا معنی معنی کرنے سے فعل فاعل اور مفعول کا زیادہ پتہ چل جاتا ہے تو اس میں آپ جتنا مطلب مزید جتنی پریکٹس کرتے رہیں گے تو اسی قدر آپ کو انشاءاللہ یہ باتیں سمجھ آتی رہیں گی بار بار جب دیکھیں گے ایک چیز کو بار بار تو بار بار دیکھنے سے یہ بات سمجھ آئے گی معنی سے کوشش کیا کریں کہ زیادہ تر سمجھ آئے یہ ترکیب کی جتنی بھی چیزیں معنی سے زیادہ تر حل ہوتی ہیں اکمل الجمل الاتیہ بوضع الکلمات التي بین القوسین فی الاماکن الخالیہ مثال سألت المدرسین اب ان سب کی آگے انہوں نے جمع لکھی ہوئی ہیں اور آپ نے مناسب جمع کو خالی جگہ میں لگانا ہے مناسب جمع لگانے کا مطلب یہ ہوگا کہ کہاں پہ وہ حالت نصب میں ہے تو کس طرح آئے گی اور کہاں پہ حالت جر میں ہے تو کس طرح آئے گی آن لائن سے کرواتے ہیں جی آپ کھولیے گا مائک السلام علیکم وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پہلا سوال ہے یحب المدرس الطلاب المجتہدون صحیح کیا بنے گا یحب المدرس مدرس الطلاب المجتہدون جی مجتہدون ہی صحیح ہے یعنی المجتہدون ہی بنے گا نہیں مجتہدین ہوگا المجتہدین ہوگا وجہ بھی بتا دیں مفعول کی وجہ سے ٹھیک ہے یعنی الطلاب المجتہدین یہ موصوف صفت ٹھیک ہے موصوف صفت مل کر اب مفعول بنیں گے یحب ہوگا پسند کرتے ہیں مدرس محنتی طلبہ کو تو الطلاب موصوف المجتہدین صفت موصوف اپنی صفت سے مل کر یحبو کا مفعول بن جائے گا آپ پڑھیں آگے السلام علیکم سر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ رأیت ثلاثین طالبا جی ثلاثین کیوں پڑھیں گے کیونکہ رأیت میں فعل اور فاعل دونوں موجود ہیں صحیح ہے واحد متکلم کا صیغہ ہے فعل ماضی کا رأیت میں نے دیکھا ثلاثین طالباً 30 طالب علموں کو یعنی ثلاثین طالباً کیا بنے گا مفعول بنے گا ٹھیک ہے یحب اللہ المسلمون آپ بتائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام یحب اللہ المسلمین جی کیا بنے گا یہاں پہ لفظ اللہ جو ہے یحب یہ جملہ فعلیہ ہے یحب فعل ہے اللہ لفظ اللہ جو ہے وہ فاعل ہے اور المسلمین مفعول ہے المسلمین مفعول ہے اسی لیے حالت نصب میں ہے ٹھیک ہے آپ بتائیں اگلا قرأت خمسون صفحتن کیا درست ہوگا قرأت خمسین صفحتن کیونکہ مفعول بن رہا ہے کیونکہ مفعول بن رہا ہے قرأت ہوگا ٹھیک ہے آپ بتائیں توقیر سألت المهندسون سألت میں نے سوال کیا
المحدثین بنے گا صحیح کہ وہ مفعول ہو جائے گا کیونکہ وہ مفعول ہو جائے گا سألتو کا صحیح ہے کیونکہ سألتو فعل فاعل ہو گیا اور المحدثین مفعول ہوگا میں نے سوال کیا انجینئر سے چلیں انشاءاللہ پھر باقی کل سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک صفحتن جی صفحتن ہی ہوگا قرأت خمسین صفحتن نمبر ایک میں یحب المدرس الطلاب المجتہدین الطلاب موصوف المجتہدین صفت موصوف صفت مل کر یحب کا مفعول ٹھیک ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ